بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک بہت ہی پیاری دعا بتاؤں گا جسے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صبح و شام ضرور پڑھتے تھے. دعا یہ ہے: اللہم انی اسألک العافیۃ فی الدنیا والآخرہ، اللہم انی اسألک العفو والعافیۃ فی دینی و دنیای و اہلی و مالی، اللہم استر عوراتی و مر روعاتی، کیا ہے؟ و مر روعاتی، اللہم احفظنی من بین یدی و من خلفی و عن یمینی، کیا ہے؟ و عن یمینی وعن شمالي ومن فوقي وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. اے اللہ، یقیناً میں تجھ سے دنیا اور آخرت میں عافیت کا سوال کرتا ہوں. اے اللہ، یقیناً میں تجھ سے معافی اور اپنے دین، دنیا، آل اور مال میں عافیت کا سوال کرتا ہوں. اے اللہ، میرے عیبوں پر پردہ ڈال دے اور میرے گھبراہٹوں میں امن دے، یعنی میری پریشانیوں میں امن دے. اے اللہ، تو میری حفاظت فرما، میرے سامنے سے، میرے پیچھے سے، میرے دائیں سے، میرے بائیں سے اور میرے اوپر سے، اور میں تیری عظمت کے ساتھ اس بات سے پناہ مانگتا ہوں کہ اچانک اپنے نیچے سے ہلاک کیا جاؤں. ابو داؤد کی حدیث ہے. اس دعا کو آپ دوست یاد کر لیں اور صبح و شام ضرور پڑھا کریں. اور جو لوگ آن لائن کلاسز لینا چاہتے ہیں، قرآن پاک پڑھنا چاہتے ہیں، یہ میرا واٹس اپ نمبر ہے، آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.